أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين या रब्बल आलमीन। पिछली क्लास में हम जुमला इस्मिया के 4 हिस्से पढ़ चुके हैं। आज हम ज़माइर पे बात करेंगे, जिसको जो है ना वो नॉमिनल सेंटेंस में प्रोनाउन की जो बात है, ज़मीर जिसको प्रोनाउन भी कहते हैं, जो इसम की जगह इस्तेमाल होता है। टेक्स्ट पढ़ लेते हैं ताकि आपको कुछ समझ आ जाए और फिर हम आगे इस पे बात कर लेते हैं। तकरीबन हर ज़बान में बात कहने का बेहतर अंदाज ये है कि बात के दौरान जब किसी चीज़ के लिए इसका इसम इस्तेमाल हो जाए और दोबारा इसका जिक्र आए तो फिर इसम के बजाय इसकी ज़मीर इस्तेमाल करते हैं। मसलन अगर दो जुमले इस तरह हों, क्या मक्का एक नया शहर है? जी नहीं, बल्कि मक्का एक कदीम शहर है। इसी बात को कहने का बेहतर अंदाज ये होगा कि क्या मक्का एक नया शहर है? जी नहीं, बल्कि वो एक अदीम कदीम शहर है। आपने देखा कि लफ्ज़ मक्का की तकरार तबीयत पे गरां गुजर रही थी। जब दूसरे जुमले में मक्का की जगह लफ्ज़ वो आ गया तो बात में रवानी पैदा हो गई। इसी तरह अरबी में भी बात में रवानी की गर्ज से ज़माइर का इस्तेमाल होता है। चुनांचे जुमला इसमिया के बेहतर इस्तेमाल की ज़रूरी है कि हम अरबी में इस्तेमाल होने वाली ज़माइर को याद कर लें और इनके इस्तेमाल की मशक कर लें। इसकी सादा सी मिसाल ये है, जैसे हम कहते हैं कि राशिद स्कूल गया, राशिद ने अपना काम कर लिया, राशिद ने पानी पिया। तो हम राशिद की तकरार कर रहे हैं। तो इसके बजाय हम राशिद के बजाय हम उसकी ज़मीर ले आते हैं। एक दफ़ा उसका ज़िक्र आ जाएगा और बाद में फिर उसकी ज़मीर चलती रहेगी। राशिद स्कूल गया, उसने अपना काम कर लिया, उसने सबक पढ़ा, उसने पानी पिया। तो ये उसने, ये जितने भी या वो अगर आए तो इसका मतलब है कि वो उसकी जगह इस्तेमाल हो रहे हैं। इन्हीं को ज़माइर कहते हैं। अच्छा, अगर एक बात और समझ लें तो ज़माइर को याद करने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो इसके हवाले से 3 बातें आपने ज़हन में रखनी है कि जब हम ज़माइर की बात करते हैं तो 3 ही कंडीशन हो सकती हैं। एक कंडीशन ये हो सकती है कि जिसके बारे में बात की जा रही है वो गायब है। जिसके बारे में बात की जाती है असल में वो गायब ही होता है। अगर आप 3 लोग बैठे हुए हैं और आप 2 आपस में मुखातिब हैं और आप बात तीसरे के बारे में कर रहे हैं तो आप सिगाए गायब में ही करेंगे। तो एक तो बात ये हुई कि कोई हम उसको गायब तस्वर करके या गायब सपोज़ करके, हो सकता है वो एक्चुअली हकीकी गायब हो, वहाँ पे मौजूद ना हो, तो एक ज़मीर होंगी गायब के लिए इस्तेमाल होंगी और उसमें भी 2 कैटेगरी आ जाएँगी, गायब होंगी तो मुज़क्कर के लिए अलग है और मुअन्नस के लिए अलग है। इसी तरह मुख़ातब जिससे आप बात कर रहे हैं, उसकी ज़माइर भी अलग हैं। वो भी मुज़क्कर के लिए अलग है, मुअन्नस के लिए अलग है। तो गायब की 2 ज़मीर मतलब 2 तरह की ज़मीर हो जाएँगी। मुख़ातब जो है उसकी 2 तरह की ज़मीर हो जाएँगी और तीसरी कंडीशन ये है कि जो बात करने वाला मुतकल्लम है, उसकी ज़मीरें भी 2 तरह की होंगी। आगे देखते हैं, ज़रा हम ज़मीर को ज़माइर को हम देख लेते हैं। ज़माइर मरफ़ूआ मुनफ़सिला। अच्छा, एक बात तो ये आप नोट कर लें कि ये जो ज़माइर हैं इनका जो नाम दिया हुआ है ज़माइर मरफ़ूआ मुनफ़सिला, इनके नाम के हवाले से ये जो नीचे 14वां का 5वां पार्ट और उसका तीसरी बात जो इसमें नोट किया, इसको ज़रा हम पहले पढ़ लेते हैं। ये कि ये ज़माइर किसी लफ्ज़ के साथ मिलाकर या मुफ़स्सल करके नहीं लिखी जाती, मुत्तसिल करके नहीं लिखी जाती, बल्कि इनकी लिखाई और तलफ़्फ़ुज़ अलहदा और मुस्तकिल है, इसलिए इनको ज़माइर मुनफ़सिला भी कहते हैं। मुनफ़सिला फ़ासले वाली, वो ज़माइर जो साथ नहीं लिखी जाती बल्कि अलग लिखी जाती हैं। और दूसरी बात इसमें आई है मरफ़ूआ, ये हालत रफ़ा में होती हैं, ये मरफ़ू होती हैं। आप इनको मरफ़ू कंसीडर करेंगे, हमेशा ये मरफ़ू रहेंगी, इसीलिए इनका नाम ही मरफ़ूआ मुनफ़सिला है। एक तो ये अलग लिखी जाएँगी और किसी इस्म से अमूमन पहले आएँगी
اور حالت رفع میں آئیں گے۔ تو غائب کے 3 سیغے مرکب کے لیے الگ دو طرح کے سیغے بنے گے، ایک مذکر کے لیے بنے گا، ایک مونس کے لیے بنے گا، اور اس میں بھی آپ مذکر جو ہے واحد بھی ہو سکتا ہے، مثنیٰ بھی ہو سکتا ہے اور جمع بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے تینوں سیغے الگ آئیں گے۔ تو غائب مذکر کے 3 سیغے ہوا، ہما، ہم، اور غائب مونس کے 3 سیغے ہیا، ہما، ہن، اور مخاطب مذکر کے سیغے ہیں انتا واحد کے لیے ہے، انتما تسنیہ یا مثنیٰ کے لیے، انتم جمع کے لیے، اور اسی طرح مونس انتی تھا کے بجائے تی ہو جائے گا، انتما سیم ہے ایسے ہی۔ غائب کے لیے بھی ہما مذکر مونس دونوں کے لیے ایک جیسا استعمال ہو رہا ہے، اور مخاطب کے لیے انتما مذکر اور مونس دونوں کے لیے ایک جیسا استعمال ہو رہا ہے، اور انتم مذکر جمع مخاطب، اور اسی طرح سے انتن مونس جمع مخاطب۔ اور پھر متکلم ہے، متکلم کے لیے 2 ہی ضمیر آتی ہیں، یا تو انا واحد کے لیے استعمال ہوگا یا نحنو جمع کے لیے استعمال ہوگا۔ تو یہ 2 چند باتیں ہیں جو آپ نے یاد رکھنی ہے، اور ان کو آپ نے ان ضمائر کو بالکل یوں کہہ لیں کہ رٹ لینا ہے، یاد کر لینا ہے، اور اس کو اس طرح سے یاد کرنا ہے کہ ہما ہوا، ہما ہم، ہیا ہما ہن، انتا انتما انتم، انتی انتما انتن، انا نحنو نحنو۔ اچھا، اس میں 2 استثناء آپ ذرا نوٹ کر لیں۔ ایک ہم نے یہ پڑھا تھا نا کہ مبتدا عموماً معرفہ ہوتا ہے، وہ معرفہ ہوتا ہے، اور خبر نکرہ ہوتی ہے، تب جا کے وہ جملہ بنتا ہے۔ لیکن اس قاعدے کے 2 استثناء ہیں، یعنی کہ خبر کب جو ہے نا وہ معرفہ بھی ہو سکتی ہے۔ پہلا استثناء یہ کہ خبر اگر کوئی ایسا لفظ ہو جو صفت نہ بن سکتا ہو، اور وہ خبر معرفہ ہو سکتی ہے۔ مثلا انا یوسف، اللفظ یوسف جو کیا ہے، یوسف لفظ اس میں ذات ہے اور معرفہ ہے، لہذا یہ تو نکرہ بن ہی نہیں سکتا، اور انا کیا ہے، ضمیر آئی ہے، اور مرفوع حالت کی ہونے کی وجہ سے مبتدا کا کام کر رہی ہے، تو انا یوسف ہوں، میں یوسف ہوں۔ اور دوسرا استثناء یہ ہے کہ خبر اگر اس میں صفت ہو اور کسی ضرورت کے تحت اسے معرفہ لانا مقصود ہو، تو مبتدا اور خبر کے درمیان متعلقہ ضمیر فاصل لے آتے ہیں، جیسے الرجل والصالح۔ دیکھیں الرجل الصالح یا الرجل صالح تھا، آدمی جو ہے وہ نیک ہے، تو یہاں ہوا کی ضمیر کسی کام کے لیے یا کسی مقصد کے لیے ہوا کی ضمیر لائی گئی ہے، تو اگر اس کے درمیان خبر اور مبتدا کے درمیان کوئی ضمیر فاصل آ جائے تو خبر پھر مرفوع ہوگی۔ جملے میں تاکیدی مفہوم جو ہے نا، اس کو کہتے ہیں حصر کا اسلوب، اور یہ اس میں مفہوم جملے میں تاکید پیدا کر لیتا ہے۔ چنانچہ مذکورہ جملے کا ترجمہ ہوگا کس کا، الرجل والصالح کا ترجمہ ہوگا مرد ہی نیک ہے۔ اسی طرح سے المؤمنون هم المفلحون کا ترجمہ ہوگا کہ مومن ہی کامیاب ہونے والے۔ تو یہ جو ہی پہ زور دیا گیا، باقیوں کی نفی کی گئی، تو اس کو کہتے ہیں حصر کا اسلوب، اور اس میں اگر درمیان میں ضمیر فاصل ہو تو خبر مرفوع رہے گی۔ اچھا، خسر کا اسلوب پیدا کرنے کے لیے کلمہ انما، جسے کلمہ خسر کہا جاتا ہے، کا بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ کلمہ اسی صرف معنوی تبدیلی لاتا ہے، یعنی جملہ میں خسر کا اسلوب پیدا کرتا ہے، لیکن کوئی عرابی تبدیلی نہیں لاتا، جیسے کہ ماں تھا اور لیسا تھا اور انا تھا، تو یہ کوئی تبدیلی نہیں لائے گا، یعنی مبتدا یا خبر کی عرابی حالت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا۔ مثلا انما زید عالم، تو یہاں پہ انما نے زور دیا ہے، زید اور عالم، زید مبتدا ہے اور عالم اس کی خبر ہے، تو وہ اسی طرح سے رہے ہیں، ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، لیکن اس میں کیا حصر کا کلمہ ہے، یہ حصر کا اسلوب پیدا ہو گیا، تاکیدی اسلوب پیدا ہو گیا کہ زید صرف عالم ہے۔ اس کی مشن 13 ہم ذرا اس کو دیکھ لیتے ہیں، اس کے کچھ جملے دیے میں اردو میں ترجمہ کریں، عربی سے اردو میں ترجمہ کرنا ہے، اور پھر ہم اردو سے عربی بھی کریں گے۔ ان شرک ضلال مبین، بے شک شرک جو ہے ضلال مبین، کھلی گمراہی ہے۔ وہ ہوا، اب یہاں بھی ضمیر لے آئی گئی، ہوا سے مراد وہ شرک ہے، وہ ہوا ظلم عظیم، اور وہ عظیم ظلم ہے۔ بے شک شرک کھلی گمراہی ہے اور وہ عظیم ظلم ہے۔
اس میں دیکھیں کہ ان کی وجہ سے اشر کا جو ہے نا وہ گیا ہے حالت نصب میں گیا ہے، دلال مبین اسی طرح سے خبر ہے نقرہ میں ہے، اور واؤ کے بعد دوسرا جملہ شروع ہو رہا ہے، اور وہاں پہ ان شرک دلال مبین و الشرک الشرک ظلم عظیم، تو دوسری دفعہ شرک لانے کے بجائے وہاں پہ کیا لایا گیا؟ ہوا کی ضمیر لایا گئی، ان شرک ضلال مبین و ہوا ظلم عظیم، تو یہ ہوا کس کو رفر کر رہا ہے؟ اس شرک کو رفر کر رہا ہے۔ انت ابراہیم، کیا تو ابراہیم ہے؟ ما انا ابراہیم بل انا محمود، یہاں پہ بھی دیکھیں دو جملے، ما نہیں، انا میں مبتدا ہے، اور یہاں پہ یہ ضمیر ہے متکلم، متکلم کی ضمیر ہے، واحد متکلم کی ضمیر ہے، اور ابراہیمہ ماں کی وجہ سے حالت نصب میں چلا گیا، اور یہ خبر ہے، انا مبتدا اور ابراہیمہ اس کی خبر، ماں انا ابراہیمہ ابراہیم نہیں ہوں، بل کے بعد دیکھیں دوسرا جملہ شروع ہو رہا ہے کہ بلکہ انا محمود، بلکہ میں محمود ہوں۔ حلیل اسلام دین حق، کیا اسلام دین حق ہے؟ نام وہ ہوا سراتم کو مستقیم، نام کا تعلق حل کے ساتھ ہو گیا پیچھے کا، ہاں جی ہاں، وہ ہوا سرات مستقیم، اور وہ سیدھا راستہ ہے، یہاں ہوا کی ضمیر کس طرف ریفر کر رہی ہے؟ اسلام کی طرف، جو کہ دین حق ہے۔ الدرس سہل لیکن ہوا طویل، سبق جو ہے وہ آسان ہے، لیکن ہوا کس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے؟ دیکھیں واحد مذکر ہے، الدرس درس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، اور وہ طویل ہے، جائے ہم کرتے کہ الدرس طویل، تو دو جملے ہوتے تو اس کی الدرس کو دوبارہ لانے کے بجائے ہوا کی ضمیر لاگی، الدرس سہل، سبق آسان ہے لیکن وہ لمبا ہے۔ الیس الفیل حیوانا رخیما، کیا ہاتھی بڑی جسامت والا جانور نہیں ہے؟ اور لیسا کیا نہیں ہے، یعنی کہ لیسا نفی کے لیے، اور اس کی سوالیہ کے لیے آ گیا، تو کیا ہاتھی بڑی جسامت والا نہیں ہے، اور لیسا کی وجہ سے حیوانن زخیمن حالت نصب میں گیا، بلا کیوں نہیں، ہوا حیوان زخیم جدا، کیوں نہیں، وہ بہت بڑی جسامت والا جانور ہے، یہ حیوان زخیم، بہت بڑی جسامت والا جانور، اور جدن بہت، حیوان زخیم بڑی جسامت والا جانور، اور جدن بہت، تو بہت بڑی جسامت والا جانور کیوں نہیں، وہ بہت بڑی جسامت والا جانور ہے۔ انتم خیاتون، کیا تم سب درزی ہو، کیا تم درزی ہو، تو کیا تم درزی ہو، تو یہ تو ایک بھی ہو سکتا ہے، اس لیے میں نے یہاں پہ سب لکھا ہے تاکہ یہ بات کلیئر ہو جائے کہ یہ جمع کا صیغہ ہے، کیا تم سب درزی ہو، مخاطب جمع کا ہے، کیا تم سب درزی ہو، ما نحنو نہیں ہم، نحنو کیا ہے، متکلم جمع کا صیغہ آ گیا، بخیاطین ہم درزی نہیں ہیں، ماں کی وجہ سے بی لگ کے وہ حالت جر میں چلا گیا، ہم درزی نہیں ہیں، بل نحن معلمون بلکہ ہم اساتذہ ہیں۔ ہل زینب معلمات کسلانت، کیا زینب جو ہے سستستانی ہے؟ لا نہیں، ما ہی معلمات کسلات، نہیں وہ، ما نہیں، ہیا وہ، واحد مونس کا صیغہ آ گیا، واحد مونس غائب کا صیغہ آ گیا ہیا، کہ وہ سے مراد اس استانی کی بات ہو رہی ہے، جس کے استانی کے پیچھے جملے کے ساتھ ریفر کر رہا ہے، حل زینب و معلمات کسلانت، تو یہاں سے ہیا سے مراد معلم زینب ہے، لا ما ہیا معلمات کسلانت نہیں وہ سست استانی نہیں ہے، بل ہیا بلکہ وہ معلمات مجتہدات بلکہ وہ محنتی استانی ہے، بلکہ بعد یہ دوسرا جملہ شروع۔ اگلا جملہ الخادمان المبسوطتان، دو خوش دل غلام یا دو خوش دل خادم حاضرانی حاضر ہیں، وہ ہما مجتہدانی اور وہ دونوں محنتی ہیں، دو خوش دل خادم حاضر ہیں اور وہ دونوں محنتی ہیں۔ دیکھیں ہما جو ہے یہاں پہ دوسرا وا کے بعد دوسرا جملہ شروع ہو رہا ہے، ہما یا مبتدا ہے، مجتہدان مجتہدانی یہ آپ کے پاس
तस्निया का मुज़क्कर का सीगा आपके पास आ गया। और हुमा, हुमा दो के लिए और वो दोनों मेहनती हैं। इन्नल अर्ज़ वस्समावाति मखलूक़ात, बेशक ज़मीन और आसमान मखलूक़ात हैं। इन्नल अर्ज़, अर्ज़ भी मुनस्सब समाई है और हालत नस्ब में इसके ऊपर ज़बर आया है। वस्समावात, क्योंकि ये मुनस है और जमा है, उसमें आतन लगाते हैं और उसके नस्ब में और जर में तीन लग जाता है। तो अलिफ लाम लगा हो तो ती लगेगा, एक ज़ेर आ जाएगी, इसलिए वात के ऊपर ज़बर है। इन्नल अर्ज़ वस्समावाति, तो ये दोनों हालत नस्ब में हैं और दोनों क्या हैं, जिन्स के लिहाज से दोनों मुनस हैं, लिहाजा क्या ये जमा और उसकी खबर जो है ना वो मुनस में आई है। बेशक ज़मीन और आसमान मखलूक़ात हैं। वहुन्ना, हुन्ना से मुराद क्या, ज़मीन और आसमान, आयातुम बय्यिनात, और वो खुली निशानी है। बेशक ज़मीन और आसमान मखलूक़ात हैं और वो खुली निशानियाँ हैं। इन्नल मर्रतैनि सालिहतैनि, बेशक दो नेक औरतें जालिसतानी बैठी हुई हैं। इन्ना की वजह से मर्रतानी जो है ना और सालिहतानी हालत नस्ब में गए। इन्नल मुअल्लिमीन वल मुअल्लिमाति मबसूतूना, कि हम पीछे एक असूल पढ़ आए थे कि जब मुब्तदा मुख्तलिफ जिन्स हो, मुख्तलिफ जिन्स के लिहाज से अगर हो तो उसमें खबर जो है ना हमेशा मुज़क्कर आती है। इन्नल मुअल्लिमीना, यहाँ पे आप देखें इन्ना की वजह से मुअल्लिमूना जो है ना वो हालत नस्ब में चला गया और वल मुअल्लिमातुन हालत नस्ब में मुअल्लिमाती हो गया। तो यहाँ पे मुअल्लिमीना मुज़क्कर है और मुअल्लिमाती मुअन्नस है, लेकिन दोनों मुब्तदा हैं और इनकी खबर क्या है, मबसूतूना, हमेशा खबर मुज़क्कर में आएगी। जब मुख्तलिफ जिन्स होंगी तो खबर हमेशा मुज़क्कर ही आएगी। बेशक असातिज़ा और उस्तानिया खुश दिल हैं, लेकिन मा हुम बिमुज्तहिदीन, लेकिन वो, हुम से देखें ना, हुम किसके लिए इस्तेमाल होती है, जमा मुज़क्कर गायब के लिए इस्तेमाल हो रही है। तो वो हुम आ रहा है, इसका मतलब है उसमें औरतें भी, ये जो मुअल्लिमीन हैं वो और मुअल्लिमात दोनों शामिल हैं, तो ये मुज़क्कर का सीगा यहाँ पे भी आया। और माँ की वजह से भी मुज्तहिदीना हालत पा लग के हालत जर में चला गया माँ की वजह से। आगे जुमले हैं जी कुछ जिनको उर्दू से अरबी करनी है। क्या अल्लाह कुदरत वाला है, हलिल्लाहु कदीरुन, क्या अल्लाह कुदरत वाला है, जी हाँ, नाम अल्लाह कदीरुन, हाँ अल्लाह कुदरत वाला है। बहुत सादे से जुमले हैं। क्या खुश दिलस्तानियाँ मेहनती नहीं है। अब देखें क्या भी आया और नहीं का मफहूम भी आया, तो यहाँ पे हल और मा दोनों लग सकते हैं और या फिर अलैसा या अलैसत भी लग सकता है। अगर ये मोनस है तो अलैसतिल लगेगा, अलैसत लगेगा, या आप हल और मा दोनों लगा लें। हल क्या, वल मुअल्लिमातुल मबसूतातु, क्या उस्तानियाँ नहीं हैं, बिमुज्तहिदातिन, ये बिमुज्तहिदातिन क्यों आया, माँ की वजह से आया कि वे उसको खबर को हालत नस्ब में ले जाता है, लेकिन बी लग जाए तो हालत जर में चला जाता है। तो हल मल मुअल्लिमातु मबसूतातु मबसूतातु बिमुज्तहिदाति बिमुज्तहिदातिन, क्यों नहीं, वो खुश दिल हैं और मेहनती हैं, क्यों नहीं, बला हुन्ना मबसूतातुन, हुन्ना वो सब औरतें, वो सब मोनस क्या हैं, मबसूतात में खुश दिल हैं, व हुन्ना मुज्तहिदातुन, और वो मेहनती हैं। देखें दोनों के, वो खुश दिल हैं और वो मेहनती हैं, दोनों के साथ वो आयात, इसलिए दोनों में दो अलग अलग से जुमले। दोनों खुश दिल उस्तानियाँ खड़ी हैं या बैठी हैं, क्योंकि आखिर सवाल आया है तो हल का इस्तेमाल होगा। हलिल मुअल्लिमातानी, कौन सी मुअल्लिमात हैं, मबसूतातानी, खुश दिल मुअल्लिमा हैं, काइमातानी और जालिसतानी, क्या अ, खुशदिल उस्तानियाँ, दोनों खुशदिल उस्तानियाँ खड़ी हैं या बैठी हैं। वो खड़ी नहीं है बल्कि बैठी हैं। वो आ रहा है तो क्या होगा, माँ हुमा, हुमा क्यों लगा, दो के हवाले से, माँ हुमा काइमातैनी, माँ की वजह से नहीं का मफहूम पैदा हो रहा है, बल जालिसातानी, बल्कि बैठी है। अच्छा ये दो जुमले अलग से भी हो सकते हैं, यहाँ पे यूँ समझे कि बल
ہما جالستان، یہاں ہما کیا ہے، یہاں آپ یوں سمجھیں کہ یہ یہاں پہ غائب ہے، لیکن یہاں پہ موجود اگر لگانا چاہیں تو لگ سکتا ہے، بل ہما جالستانی، بلکہ وہ بیٹھی ہوئی ہیں، تو یہاں اگر وہ آتا اردو کے جملے میں تو یہاں ہم ہما لگا دیتے ہیں، اگر آپ اب بھی لگا دیں تو اس میں مسئلہ نہیں ہوگا، ماں کی وجہ سے قائمتانی قائمتین ہو گیا، اور اس کا افیکٹ جو ہے نا یہاں تک پڑ رہا تھا، بل کے بعد اگلا جملہ ہے، بل جالستانی، بلکہ بیٹھی ہے۔ کیا سورج زمین اور سورج دو واضح نشانیاں نہیں ہیں؟ حل مل ارض والشمس آیتین بینتین، آیتین بینتین ماں کی وجہ سے حالت نصب میں گئے ہیں، اور حل سوالیہ آ گیا، اور اگر آپ اس میں لیسا لگائیں گے، لیسا نہیں لگے گا، بلکہ چونکہ ارض اور شمس دونوں معنوں سے ہیں تو الیسا تل لگ سکتا ہے یہاں پہ، یا حل اور ماں دونوں گٹھے لگا دیں۔ اچھی نصیحت صدقہ ہے، الموعظۃ الحسنۃ الموعظۃ الحسنۃ صدقۃ، اچھی نصیحت صدقہ ہے، واہیا، کیونکہ واحد مونس کی بات ہو رہی ہے، اچھی نصیحت کی بات ہو رہی ہے، تو نصیحت واحد ہے، لہذا یہاں اس کا صیغہ کیا ہے، ہیا ہے، ہیا مقبولۃ جدا، یا مقبولۃ، چونکہ یہ اس کی صفت بھی جو ہے نا، اس کی خبر بھی جو ہے نا کیا آئے گی، مونس آئے گی، اس لیے یہاں مقبول ان کے بجائے مقبولۃ آیا، اور جدا نصیحت رہے گا، اچھی نصیحت صدقہ ہے اور بہت ہی مقبول ہے۔ آگے کچھ قرآنی مثالیں دی ہوئی ہیں، ان کو بھی ذرا ہم دیکھ لیتے ہیں، ترجمہ کر لیتے ہیں ان کا۔ ان اللہ غنی، بے شک اللہ غنی ہے، یہاں اس کا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے، لا لگا ہوا ہے تو جو وہ بھی خسر کا اسلوب ہے، تاکیدی اسلوب ہے، بے شک اللہ ہی غنی ہے بھی کیا جا سکتا ہے، بلکہ یہی ہونا چاہیے کہ بے شک اللہ ہی غنی ہے، واللہ هو السمیع العلیم، اور اللہ ہی سننے جاننے والا ہے، یہاں دیکھیں اللہ کے بعد اللہ سمیع العلیم ہو سکتا تھا، ہوا کی ضمیر درمیان میں ضمیر فاصل لگی، اس لیے آگے جو خبر آ رہی ہے یہ دیکھیں اس میں معرفہ میں آ رہی ہے، اور یہی اس کا ہم نے پیچھے ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ یہ استثناء ہے کہ خبر ضمیر فاصل آئے، اس مبتدا اور خبر کے درمیان ضمیر فاصل آئے تو خبر معرفہ ہو جائے گی۔ بل نحن قوم مسحورون، بلکہ ہم جادو زدہ قوم ہیں۔ اچھا ایک بات یہاں پہ نوٹ کرنے کی ہے، قومن اور اس کی جمع ہوتی ہے اقوام، تو کیا یہ قومن واحد ہے؟ اگر واحد ہے تو مسحورون کیوں آیا پھر، یہ جمع کا کیوں آیا؟ تو قومن جو ہے نا یہ جمع کا ہے، اس لیے کہ کلیکٹیو ناؤن ہوتا ہے، اس میں جمع مطلب قوم کوئی ایک تو نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کے کام ہے، اس لیے جمع ہے، اور مسحورون اس کی جو خبر آئی ہے، اس کی جہاں کیونکہ صفت ہے، قوم مسحورون مرکب توصیفی ہے، قوم یہاں پہ موصوف ہے، اور مسحورون اس کی صفت ہے، اور یہ سارا خبر بن کے آ رہا ہے، بلکہ ہم جادو زدہ قوم ہیں۔ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ، اور انا کا بھی وہی مطلب ہوتا ہے جو انا کا ہے، بے شک اللہ ہی بڑی عالی شان، بڑی عالی شان ہے، بڑی عالی شان والا ہے، بڑی عالی شان ہے، علی عالی والا، اور کبیر بڑا، مطلب بڑی عالی شان والا ہے، علی عالی شان جس کی، وہ بے شک اللہ ہی بڑی عالی شان والا ہے، یہاں پہ بھی ہوا جو ہے ضمیر فاصل ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ ہی کا مفہوم پیدا ہو رہا ہے، اور تاکیدی اسلوب آ رہا ہے، والکافرون هم الظالمون، یہ بھی اثر ہوا درمیان میں آ رہی ہے، مبتدا اور خبر کے درمیان، اور کافر ہی ظالم ہے، وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، اور بے شک آخری گھر ہی یقیناً زندگی ہے، یہاں دیکھیں انا کا اسلوب بھی جو ہے نا وہاں اس کو لے کے آیا گیا، تاکیدی اس میں وہ بے شک، اور لا ہیا بھی کیا کیا لا رہا ہے، یہ بھی ہیا کے ساتھ لا کا اضافہ ہوا، یہاں پہ بھی لا بھی تاکیدی ہے، تو اس میں تاکید کا ایک یوں کہنے کے بڑا مفہوم یہاں پہ پایا جا رہا ہے، بہت تاکید پائی جا رہی ہے، ان بھی ہے اور لا بھی اس میں لگا ہوا ہے، اور بے شک آخری گھر ہی یقیناً زندگی ہے، حیوان کو جانور کو بھی کہتے ہیں اور زندگی کو بھی کہتے ہیں۔
افما نحن बिमय्यितीन, क्या पास हम मरने वाले नहीं हैं। अफमा आ सवाल के लिए अगर पस के लिए लग गया, माँ जो है वो नहीं का मफहूम ला रहा है, और नहनु मुतकल्लम की जमा मुतकल्लम की ज़मीर है, और माँ की वजह से बिमय्यितीन हो गया, यहाँ पे बा लगा और हालत जर में चला गया। वमा अंतुम बिमुअजिजीन, और तुम सब आजिज करने वाले नहीं हो। माँ की वजह से बिमुअजिजीन है, बी लग के हालत जर में चला गया। फहल अंतुम शाकिरून, बस क्या तुम शुक्र करने वाले हो। बल हम कौमुन तागून, बल्कि वो सरकश कौम है। वमा हुम बिमुमिनीन, और वो ईमान वाले नहीं है, वो मोमिन नहीं है। व शिफा व रहमत, हुआ के साथ शिफा और रहमत होने आएगी, वो शिफा और रहमत है। तो ये हमने जमाज के साथ उसकी हमने इसकी मशक भी कर ली। उम्मीद है कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह आगे हम मरकज़ हाफिज स्टार्ट करेंगे, अल्लाह ने तौफीक दी तो। जब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज।